शआइर कतयुत्सुक जमع शिआर शिआरी मादा खनो यंती खिदमत लअरसों शुऊरी कना इंजरे इस्लाम बचकदुन ला शिआरियत पिन कौम कबीली शिआरियत पिन एतिकादी शिआरियत पिन मुल्क ममलकती शिआरियत पिन दिन निशानों ला दिरिंगा जंती खिदमत ला चंचिक वजाहत दा सना असल मौजूई तरफ लशद दे मौजू पुंगन एरिंग इतु जख्शिक इल्म व ईमान जख्मा खच्ची गंती खिदमत ला इल्मी मौजूई के बहस बस महफिल यानो मरातिब फिक्री मुतअद्दिद पनंगा संग मौजू बो टॉपिक चिकची के जगना गुरु खचिकचा या चिकचिकचा मैंने फ़ायदा शामिल दे फिरस आदाब मजलिस यानो दियो बयान बस दो चीज़ें नीज़र बना मजमुआ मजलिस बयानों साफ़न निस्बत हो जाए न कि ख़ास तबक़ा चिगा तंखन पुले चीज़ें बाद क्लास दूसरी पा खुरी क्लासिक तीसरी पा खुरी क्लासिक पाँचवीं पा दसवीं पा दो सोला लेकिन दरें गति दियो क्लास में गति दियो चीनी खिताबत इन तबलीगिन दे फिरस मजमुआ दी मस्जिद पुजामिद दे दां दिरी दुनियाई पेशरफ्ता मन यारी मजालिस तैदाद तो बचक बाहर ला तखन मामूदो गुजारिश होंदो फ़ोन होंदो या खचिगिस मौजू पिका सवालिया निशान होंदो मजमुए तौर पर दी के ज़रखन पुल खुदास या गना यारी दस्तूरात दीनिया नो मुशख़्ख़सात का तो बस दो दे मुशख़्ख़सात पर दी इन कलासी कुरान इनवान चोंचिन नसीहती कुरान इनवान चोंचिन तबलीग कुरान इनवान चोंचिन तबलीग यान में उनखन हर किस्म अफराद उत्पना दरंगती मुबल्लिग बिल खुसूस नाज दरे दिकने अंताज़रना कमीमा न मामूयत ची कमीयत मसलन ज़र अहकाम शरई 2 मिनट ज़रचा शरई मसाइल या हलाल हराम या मुब्तला बहियत एतिक़ादी मसाइल ज़र बरगोशा तारीख़ी मसाइल ज़र बरगोशा गुज़श्ता हवादिसात को नुकना फ़ायदा लेन मरगोशा युद्ध पी वक़्त दारे से दारे दिया आन पेंची चुनियत ज़रखन पिकान तवज्जो शाजुचा दित वक़्त हालात पुच्चब स्क्यूरे ना और खतोच्ची के खिरना दो दास्तान अफ़सानी के गिरी चचिन वालों खुना तफ़सीर कुरान इन्ना तफ़सीर पे कुरान ही बेद लेकिन सदर इस्लाम के आज से 1300 साल 1000 साल दुनी तफ़सीर सी बना दिरिंग फ़ायदा मसों तफ़सीर बस पे तिलावत में दे तफ़सीरी तिलावत सदर इस्लामी का दिया तिलावत पुदिया क़राअत पुदिया सवाब पो यो धरे अहमियत योद बस लेकिन तफ़सीर बना वक़्त ही गोस भी तफ़सीर को बस दे फिर शहीद मुर्तज़ा मतहरी का सलचर कुरान ला तग़य्यर यानी मुतग़य्यर शचमन खुद कुरान तफ़सीर का तो तग़य्यर मचने कुरान सोया तफ़सीर तग़यीर चार गोस देखें तफ़सीर जैस तफ़सीर दरे से जवानी का दरे से हादिसे का दरे से जामिए का दरे से हरकत पे का दरे से हवादिस पे का तदबीर चार गोस तब जाके कुरान हिदायत दिन नगचो शचिन कुरान हिदायत करबला जब सोना गति का खचिगी मन ननी जनी उन कारबजो हो खिल बिछू मन खतरा इन जरबना दीन आब जुलालिन दीन मलसा जे खिले कतलुजना खिलचू चेचिन खिलची कना डिंगू योचिन डिंगू योना कतो यबशुला ज़बरदस्त इलाज बसमेत पर मन छोचिन यो चोगना सो यो चोदे छुइकनस दीन जरियान दुख परगोशिन नहज़त जरियान दुख परगोशिन हवादिसात ने जरियान दुख परगोशिन ने अकने इत्तिसाल बस क्यों मनश कोम पियानुगना रदेमो बस दिसेट पुस यूरोपा फिन सालिम बिन खमने के बाग दाने नो दे चू अपर गम सस फुता चुकता पुस काम शुक से नजोक दे कनंगा में वजाद नाल चमा ना ओल मसो जो गाने से चिन्नी छो सा दे अब फुता जो या दे रे के ब्रांड दो ना ओलची ना चामे ना लक्सुची ना तापची बिजू वो आ यूरोपे के नजो बस क्यों से सर्वे बस अक नरदेमो बस यूरोपी छु क्यों से तब पता ना तो आबाद छचिने में दिरी बहस पे क्यों शाइर इतु जख्शिदे शिआर शिआर इस्लाम बच दुन लयत भी
دینه که منسو گنده آینتی خدمت ذهن نشین که تو سونسید نه سخر گوس پیش پیره چیک چیکین دیوتا نه سربیگ نه سونسیگ نه دانشمند چیک نه جاهل چیک نه عالم چیک چامد آقا اول کری که خداوند عالم اس خاتم پیامبری ذریعه که میون لشعار چیل سبز لشعار پچین منظرانگی کلمه توحید شعار ایتو جخشیده من ظریف نکته چیک چیک انتیجه رہتے کلمه توحید ایمان مت پکون ابو سفیان گرشه چی شعار پذرت نمگوز پہ ایمان پو بہت سے چیزیں صدر اسلامی کا افراد کچی گت پین پیغمبری اعجاز نا قدرت نا مینی سنین پی که حکومت باتوں منا یا وچارا من دکتا نتا اغلیتی که وید نتا سا لائل رزر موقع تب پچی گو خرام چی بنا بس ده فر ایتو جاکسی ده شعار لا شرط چیگر ده شرطو چکپو شعور نسبو ایمانی ایمان یاد نکتو مثلا زر در گام مملکت چیک دنیا یانو بین الاقوامی تصویب چاو ضروری من حکومت پر رسمی من بین الاقوام یانو یعنی حکومت چیل درنا دے حکومت پو انٹرنیشنل لیولی کا تصویب چیچین چیز نہیں سکا چیچین یہ تو جاکسی قانون اساسی للتا چین شعار پچیل دو للتا چین قانون اساسی بشری منافعات ادنا بین الاقوامی خلاف ادنا کتو وکیلی میں نے قانون اساسی کھلی اور گڑبڑ دکھنا چاہتے ہیں تصویب بامد چاہتے ہیں بڑے بڑے ہستی چکو شخصیات دکھ سکتے جہانی مسئلہ حال بکن اور جہانی کے نظریت انکن اب دیکھنا آدھانو چکپو قانون اساسی تانچن نسپو کوئی شعار پو تانچن آدھے شعار پلے چیز ضربت پرچم ضربت پرچم میں پی ملک میں نہیں ہوچا گیوخ سے دے ملک پہ کہ ایمان ادنا کوئی پرچم پو خور باگامی فرز ایمان ان عبادت ہے ایمان میں ادنا بین الاقوام اس تصویب ماباز کو دے کہ ایمان لینا پھلانی پرچم پو دی جگہ مافین ضربنا وہاں چھز دی پرچم پہ کہ گیوخ سے اچھا ایمان ہے اتو جو دیس پران ضروری اس پر آئی دیو جاہلانہ اس پر امن عاقلانہ اس پر آئی معالمانہ اس پر عالمان پر علم پر درام کھوری جاگے کہ جب گندگا ینتان نکتہ چک چیز اقمان یہ سمز اس پندے علم ملسک چیگا چیا ضرر این ضربنا چونکہ معدے کیپیسٹی کے تھال زن تامنا زن رسمت پتسوس پو فکری کیپیسٹی کے تھال علم تامنا دوان سنوچی ہی فکر پلا کیپیسٹی گوشین عقل پلا تربیت سوچ عمر گوشین تب جا کے دے علم پا دیان شانا علم پا عقل سوچ پرورش عقل یرید علم پلا شستشو تانسے یرید علم پلا فلٹر سوسے لیکن جامعی فرز مفید چچین دو من علم یاد زن یاد فراوان میں دولا کیپیسٹی میں دو کری میری کمزور آیا لیکن علم یاد چو کری فکری کمزور آیا آکے وہ سمجھا فلان دیونا قبول میں سو ایمان میں ذرا کلیر ناچے من دی کہ ایمان میں ناچے دی فرد پہ کہ ایمان میں ناچے دی نہزت پہ کہ ایمان میں ناچے دی نہزت پہ قبول میں ذربنا دیرین جہان یانو دو قطبی چسبو بلاغ نیسیاں تقسیم چسبو تحقیق بس کیوں کنو نزرچین حق نہ باطلی ٹکر یود حق نہ باطلی باطل انزر سیس پہ کنگا یقین یود لیکن حق پہ کنگا ایمان میں دی فریٹے خط دی باطل پلا باطل انزر چا اسرائیل غلط انزر چا امریکہ غلط انزر چا لیکن ایتا کھر بنا وہ دور بنی امیہ دور بنی عباس دیکھنا کھرگین سارک دیکھنا معاویز حکومت بس 40 سال شام یانک زر بنا یقین یود تمام مسلمان اس معاویز غلط بزر معاویہ کن بپروری انزر کو معاویز غلط بزر کو دی طرح بدیوں پتہ ہے علی حق انزر کو علی حق انزر انچک اور دے حق پو باہر لا جامعانو چیا پھیلائی مسئلہ ضربہ چونکہ کہنا ہو دے حق پہ کہ ایمان میں دے علی حق انزر چاو اقرار پو کران چکی کلمہ لا الہ الا اللہ زر چا سے شعار پلا قبول بچاو حق انزر چاو پتا لیکن ایمان میں دے اور دی ریشان چیش کو سے پھین سے کہ عمر کو سے ضربنا درنگ اتاں زمانی اقتضانا وقت دیو طلب بندوق
من یری جامعه حق چکور نه شبهیت آنسن اچھا شبها جواب تنگه واجه شبهی من لسب گرز بنیاد آنه که آنسن یا شبها ل جواب پچی تنگه چه زرمه یرا ایمان مت پچیشک نه ایمان یاد پچیشک یرا ایمان یاد پچیشک نه دیگه ایمان مت پچیشک دیونه حق نه باطل ٹکر اندیو شبه من دیو شبه من دیو حق نه باطل ٹکر ان چک مثلا بعض افراد که تو یا خود جواب از یا کوری طاقتن مزز یا منبر تو بنز کوچی سون سزر نزز امام زندان ل زیارت بندو نه زندان ل جگنو مرده امام نه لفظ پیان کیون سمت لیکن هرز در حقیق مرده امام زبانتی عرف سابقه یک توهین لفظی توشین نی دنیا تیان درمیان امت پنگان یری جامعه نگنا گیره یاد کنی امام پنا زنده یاد کنی امام پو زربنا فرق ہے تمہیں جمع فرق ہے دی فرق بلا ہم علمی ہم عرفی ہم عقلی یقینا دیس فرو ولو تحلیل یا تحقیق لیکن عوامیز و علمیز و عقلیز قبول باید پیس فرگین چیه قبول باید پیس فرگین شغل خطا چنه اشتباه چک منبری که نظرت ده خطا پنه اشتباه پو چاہے کھری فکری و عقلی اعتباری کا غلط سوچیں یا ایمان میں پہ غلط سوچیں یا عبارت کا تسلط میں پہ غلط سوچیں غلط دین غلط پہ گزا ہوئے زندو کھنانگ نہ دیسے دو چیزیں رنو ائمہ شچے نس کے چیک میں علیہ باللہ درے ملسا گھچی کا ابوٹ نکا بینر کا تو گتان سے پینم تولد مزر چیزر زربات ظهور زربات دیس پر غلط ہے ده عادی طور پر ایمان تولد سوسین رسمان اتا یاد پین رسمان اما یاد پین ده امام پیانوک ده پیغمبر پیانوک دی عالم طبیعت یاد پی خصوصیات پگاما یاد پین در تمام سگ عوام شبهیان تاندوک امام شیچک نس که چک مید یا امام ما شیچک مید ونی شیچک مید نکربلا دی غنا فریاد پیچه بسین دانا نیزان رگی فوق چو عادی طور پر این امام حسین شہید سومین امام مجتبہ دنیا تکا جنازے کا تیر فوق پنزید اے پریز یاران چم سک عوام شبہیاں تینوک یاران گوشہ چانا ایمان لحیات چنا ماما چیمان یاد میں گردن زرین چی زرین مکسو سین یری دل داد پیانو مکسو سین چی سو سین نیزر بنا معنویات نا مادیات زر یا عالم فدرت نا عالم طبیعت دان تمیز تا مماشس با دی عوامن دی چولو گمراه متون نا شغبو سلسل بنا منبر پی کامنا دی عوام بیچارون لنگا زر کنیس پرو جو مجیتیانو فیغیر گیابنا دیکن تبلیغ دیکن قرآن آیا دیو عوامن نگا شبهن تانزیا گچو شبهن تانزر بنا ونی پیغمبر لا ایمان لا حیات امام چکنا ممات امام چک فرق یاد نکتو فرق مد نکتو 1,24,000 معنو چین 12 امام معنو چین اور شب معنو چین عید بے معنو چین یہ چین میں دیو خرمزن آیا چین نہیں جو عالم طبیعت یعنی اولاد چیز کے نا خوشی چا چین پیغمبر لا بلے چونکہ پیغمبر بشرین اور دے بشری دائروں کے ہاں پتہ میں نہ گتو فقط عالم ملکوتی معنی پکتو اتنا پھر پیغمبر من چلی زر بنا خود قرآن نزد قل انما انا بشر مثلکم اور دے مثل پچی زرین وہ زچہ سیان تھونچہ سیان خستگی چچہ سیانو آرامی ضرورت اتنا حتی غریز جنسیت پنمت پن ایمون لمن اولاد چی معنی یاد زوی ضرورت پنمت پن ننگی ضرورت پنمت پن زچہ تھونچی ضرورت پنمت پن کسب و کار بات پنمبات پن چوب چه تدوک پنمانو تب زین کلو کلو خوشیانس با زین چنو ده خوشیانس با چیزی رنو ارنا جواب ناسین بابا امامی که حیات تن و امامی که دنیا تکن سونس تن دی عالم طبیعت پی که فرقت ار نور واحد انزر بید پی ار ملکوت علیان وجودت پی انزر کن پو اسمت کبرا انزر کن پو نا دی عالم طبیعت پی مکس بید چیه بید دیوز نا عوام گمراه تین دی چنمینو که انتی ذهنی چیو نظر چک ماز کتابی حوالی که انتی خدمت لعرض بو من یری ایمون
بشری عالم پیانو ما فوق بشر من بشر ما فوقین دیگه اندان çok وضاحت چی برولیک ده ما فوق بشر زربنا بشر من میان موجود چیک مثل ملائکة المقربین دول زرچین ما فوق بشر بشر ما فوق زربنا جنون نامی خطوی که بشرین بشری خطوی که ما فوق بشر و بشر ما فوق نی پیغمبری فیقپی کا عالمی اون چسپو ازیت سر چسپو احوتی تھا پیا مبارکی دندان شہید چسپو امام مجتبہ زہرا مرضیہ دی مصیبت سی چسپو کنتی لغو نبیہودہ سو سمنا نہیں امام امنا ازیت چک آزار چک اما چاچا میشاد سو آغا غن یری اصول حسابی کا اعتقاد حسابی کا عوامی ذہن مشوش بسے شبہا جواب تینزرن چی رب رب مزر بنیاد کیوں منا شبہات سانسے کیوں دیتا نا چوزین برگا کتو فلانی چوزین گچو چوزمین درجہ یوت لیکن بشری دید عالم طبیعت ہیں بنا دیونگا جان ڈبل چیر سے سنزر بھائی انتان ذہن نشین چا چکا ہے دی عالم طبیعت ہیں خداوند عالم اس پیغمبر دی نور مطلق پکیوں سے بشری شکل یہ چیتان زر بنا حتی دی بشر نے آیت پی خصوصیات پو پیغمبر آیت پنا بشری سے اشکال میتا پوکھنتان روزہ دو فضیلت دوت ایت دو یت چلو پیغمبر روزہ دو پنال تخشی نمین پیغمبر دا زن گوشی نمین پیغمبر دا چور گوشی نمین دی عالم طبیعت پی اثر پو پیغمبر کھوری کنا چھاچا باسنا دیکھ نگن ایران روزہ دکسیز کھران روزہ دکس کھران روزی ضرورت میں پی دی عالم طبیعتی امکاناتونی ضرورت میں پی نگتی چیزر چی من وزیر بطنی پیغمبر کھران ازا چیز ضرورت چی من تو زنگل تو سے دیکھوی نت کھرتا جوان پذیرت شهوتی کوی مبادو مباد تا پیغمبر ما شهوت پمت به نظر چین تو نه یون ستیسان نی جسم پیان چی بحران چی اندو نی جوانی چی بحران چی دو زرا میزر ده سیدیا جوانی نی بلکه ده تر سیونه و یرا چامت به نظر تام وسنو سے کسب باز و کار باز و حلال کمای باز و زمین و آباد باز دی باز دکنا پیغمبر قرآن ازا چر گوشمید نه تون چر گوشمید ملائکان اعجاز که دانس بعد اعجاز که دوست بعد اعجاز که دو بده چیز رو گمتیس نه نه یاره لقپان خرق بیمی پو سرگا کس پو کومدن باغ بوستان کومایی کسب بازید یاره انجام بار گوشمید پنی چی میزر مزر چی نمین دیو دی فرزره پیغمبر نتان نچوز بس تانسین تاکہ نتی اعتراض پامی با و نتان ہدایت شو یا موجود چوں سے ملائکۃ المقربینوں سے جبرائیل امینوں سے من یرا اعتقاد و اصول دینیان ان ملائکۃ المقربین کا قیامت لسؤال چچن دنیای کے دنیا اثرات دن گاما لیکن پیغمبر بس متان چے پیغمبر بس متان چونکہ نہ یری کوئی طبیعت پہ خصلت پہ الگ ہے کویان طبیعت چی عالم چی گیان من یران دو چوز طبیعت چی گیان فٹ بسید دی طبیعت پیانو من یری انبیاء اولیاء کن گاما یری رگوی کت گتسوک عالم ازیت آزار تھو مدنا دی ازیت پو پیغمبر لانشا چین دی ازیت پو ایمون لانشا چین دی ازیت پو امام حسین اللہ اگر کتو ینتی دی منطق پی کتو دل چین نا بارها ضربت نا کنتا معصومی پتا مد نا غیر معصومی پتا مد نا کری پتا مد پتہ ہے یوزر چمن مین معصوم چیز ضربت زبونا یری ذہن پہ یری منطق پہ یری جواب پہ دیو یوم دے اللہ وطن منا انبیاء اولیاء چوک چمن چین چوک چمن گی ادوس نہ دوسرا چین چوک چمن لا یقایس آل محمد رضوان غیر قیاس ما بزرین ٹوٹل بس کیوں سے نمیون الداد پوچھے شکسین جنا حدیث شریف و امام رضا شتنا چوغو منبر کنه چوغو مجمع نه چوغو عالم نظرونو انبیاء اولیاء نه مقایسه ما بزر بنا و دیزو کو سکتور زان گر مقایسه باگن چمن گر مقایسه باگن چین گتا قیاس بچین گتا قیاس بچمن عصمت یانو نه ایران نغان یریان ده توان په خدا استان سمیت نغان یریان ده کمال پتان سمیت
خب مالسا خچیانو خوب هونگن ایران ایمون چوکسین یان زرچینده یا الله گچو چوکسین و دیت عالم طبیعت یانو زچاسیان تونچاسیان نالچاسیان غامیانو خوشیانو دوکچاسیانو از گلازان چی تامانا لذت دونچین ایمان لذت دونچین نتان لذت دونچین من نکتو معجزه چادنا چون لچیر سیدنی حضرت علی فیقپوز اسکامبوتاکیگ نه چه ذات زربنا یه زرب عالم طبیعت تمام گاما حضرت امیری فیقل دیو من ارگوشا اومد پین من زچا اومد پینا یاد چیز پو گنگمی فرز مشترک این ده مشترک این میاد پی چیز پی کنه دی شخصیت پس کنترل وسین دو چنه هدایت سویا فضیلت سویا کمال علمی طرف لچار گوزیا چو چیز اونگا من شمیزاد اچھا چه میزاد عرفانی یا نتیجه چی که یا دکتر ایزز شاید تو تجاکسوم زنکان شیچه دو جاکسومی جاشید زرکان شیکس بنشیا مزاز یا ای دکتر ایزز کان شیاز دو متقی سونسی نه پرهیزگار سونسی نه نیجی سونسی کیری جان پو جاکسومی جادی شیز زدیه که شیچین وازر بناده که عمل بسین تو نی کمال پو گاتسا دونگ ای تو جاکشیده کمال پو کنٹرول با غانا یری اختیاریان مبا پھتاں من لگام پھتاں سے چنگان چاہت لیکن کنٹرول بے اوده کنٹرول بچس پیانو فضیلت داد یران ڈاکٹرز مازو زر بنا دیکن متقیر شو سنا من شانی ذات پازید و یکی شای چیه مزا این در بنا که ٹھیک چی من ما چیه معنویت کا اثر چنو فلانی کا اثر چنو صحیح بسلطانه که تیرد پینزوک مرپوشه که دوزانه که جاکسو می شدچینو مرپوشه که لغلی نیزه دکتر پوز نسخوز بستان گارنتی که نه یا جاکسوم کده دیو اوور کده چنه دیگه که نه ختم چه در بنا نانگوز پوز که یک سیم بهار پوز که متقیر شو سیم ابیونگتی اصلی موضوعی طرف رشید دیس پروس نه ینتی خدمت نگوش گذار بس شعار کلمه توحید که نکون سے دیرینی جگ پسوک با اب بین الاقوام یعنی اسناز ده قانون اساسی مطالعه تا چین لیکن شعار پچی دو گلتا چین یعنی اوده شعار پونگاتز داره مثال کیوں پرچم ایرانی حکومت پو داره که چیز قبول مدرس بین الاقوام اس قانون اساسی للتا سے مجمع جہانی انو کل جہانی لیولی کا مناسب دو گڑبڑ من دو قانون اساسی ٹھیک دو در 45-46 سال دی قانون پڑھو لینے بین الاقوام قانون اساسی کا اثر تمام این دیانا یم بونگ اچھی لوگو اچھی شعار پونگ اچھی پرچم پدیو این ذرے کرے انتاس کوئی قبول بانے یعنی چی اچھا دی کہ ایمان ہے اس کیا دی پرچم پل توہین کا تو چنو بین الاقوامی کوٹھیں بیٹھے باگین چین قانون اساسی خلاف کا تو سوس کا تو بنا اب کوٹ بیٹھے با انجن فرض نظیر فلانی فانسی تاسو وجه تاسو قانون اساسی دیو یوز دیو مفسد الارض کا تو چنا ملک مملکتی مشکلات کا تو چادنا یا جامعہ نو تخریب بکنے افراد کا تو ثابت بس قاضی آرڈر کا تو نا کہ فانسی تو جتو مل فانسی تاسو نا قانون اساسی ہیں پہلے دیرینگ ملسا گچی کا غتے شعار نہ مقابلہ بیت بین الاقوامی رول پہ کیوں سے نزوک بلتانا گاں ملک و مملکت چی گیا جمہوریت معنا چک چک دیو ان کو مذہبی آزادی دکھا مذہبی دے مذہب پیان چک ویرے مشنوت چاہیدنا آزادین مذہب بخوناں تخریبی کرتے اتنا پھر بھی اکثریت پس قبول بے سکیری ملوکی دائران کیس رول درنا نوست رول اب یوں دے قانون اساسی قبول بانا چخص بو ادے پرچم پلا قبول بسین ادو شعار پوین ادے شعار پوی توہین بنا ذر بنا مجرمین ونی کریز پرچم آنچی توہین بے توہین بات ہمیں وقت گنگاتے ذر چیام قانونی کاروائی چیئے مشاہین امریکی اسرائیلی پرچم پونگاتے کیوں سے کانیو غتان سے نتیز میں تو گنو بین الاقوام یا حکومت چے چپ چے دکھ سنزیر چنگرے چے چپ چے دکھ سنزیر آہا بین الاقوامی لیولی کا دی شعار پونڈے سے تمام جہان یا نکدون
ظالم این چک ضربت پا گامیش ده ثبوت سانسین دی فردا پرچم پان کسبو که اومیان دی فرض کلسان سجو یارز دیگر یاری که کاری من ایران زیر بیس پرایت چین زیر بچین نبا و فلسطینیانو غزیانو عراقیانو 8 سال جنگ تحمیلی ایرانیانو چم حد و مرز مت پدی منگونیز دی ظلم پو بازر کن پدوگر کب گیتا ادو کب سمت پنا دیرینگ پرچم پو کاموات آمیان ده یہاں سے بنا جدیو مظلومیت ان دنیا کے انو گناہ مت پا رہی سرزمین پہ کا باہر نہیں سے دیکھ نہ کھوئی لوٹ خسوٹ بس جائدات مین غلامی بردگی بچا یا یولیانو نفیس ناچا لیکن کھوئی دی شعار پنگا چیشی تیا چین جو زر بنا بین الاقوام یا معتبر یا چوک دنیا تیا مظلومیت یا چوک ہر فرد دوست دشمن گاما زر انو مظلوم چھنے زر بنا دی پرچم پنگا چا کوختان سے جاک چین چونکی نچی ایمانین نچی ایمانین دیگر سے کب اب چسپنگ اچھی ایمانی تقاضائن ایمانی کا اٹک بید مذہبی کا اٹک بید عدالتی کا اٹک بید سعادتی کا اٹک بید مجتہدین اس دیرین چیا فتوہ تا مرگوز اگر مقام معظم رہبری فی اقبل تحدید بو تحدید بس در ٹرمیز اچھا ختم بچین دس نچی شیطہ نام انمید دس مجتہدین اس چیز دس اچھی دینی آساسی کے حسین چوسی بنیادی کے حسین محاربین تمام مسلمانان عالم بیدار سوزز گیدی مقابل دی فدو غلط ان چیزیں رم یا مسیحیت چیزا کلیسا یا نگنا یا گردواریاں نگنا یا پاپیزا نگنا یا دلائی لاما زکنا یا ہندوستانی شعور کی شخصیت زرنگاری دی مجتہد پہ فدو پہ غلط انزرے و چیا غلط مزد چیا تنقید مبا انزر بنا چونکی حد مرزی گیوں چین حد قرمیشی گیوں چین حد سبشیوں چین دیو پار بسیوں سے مظلومی کا ظالم غلبہ چاہتوں مچک نیمبو مجتہدی فتوہ پل ویلیوں یود اور گاما دی مقابل سکوتاں دکسن بالکل صحیح انزرین سلمان رشدی سے ٹیننگ وارسیز بریس چیز بریس میں سلمان رشدی سے شعبیانو چیز بریس میں گیزر چینتاں پتہ دیں پیغمبری توہین بس پیغمبر دو چخشی کے کیوں تمام جہات یعنی ایک قسمی توہین انمت پی اور جہان لا پیغمبری مقام پہ پتایت جہان لا پیغمبری رعفت پہ پتایت جہان لا پیغمبری عدالت پہ پتایت گاہ جان چکے انو تجاوز بس مسومن حد مرضی کے دکسپین انسانیت لا تربیت تنسپین سعادتی طرف لسومن دی پیغمبر پہ توہین بانا امام خمینی رحمت اللہ علیہ رضوان اللہ تعالی نفسہ اللہ الزکیتی شخصیت پزز سلمان رشدی قتل باید پا واجبین یم کن لدی جرعت پا میشا دیو چخص با اگر کو قتل بے مرحلے کا مطلبہ کھران لمبر لکتو چند کیان شہیدی درجہ اندرس گیگا مذہبی گا شغول دی فضول چلنج تامین چلو مسلمان نہ مسلمانی فائدے ہوں چک پیغمبری غیر اسلامی شخصیت چکز دیو چلنج بس پینا چیزو چیز نہیں جاتی تو جاتا اور شخصیات یعنی علم پنا ایمان پہ طاقت پہ چین زرکن پہ پتا یاد کھنیز چنگ بچ چک چی کہ علم پنا ایمان پہ قاتی پاتی سو سیدنا ظرفیت میں پہ سواد ہوں سیدنا عقل پز بسے نارسائیت پنا عقلی علم پہ غلط چیشیانوں کی استعمال بیت جس طریقے سے معدی کیپیسٹیو نہ برابر زن بتامنا زن پز کھری معدی ظرفیت پہ کتھالیت پنا کھری جسم پہ انگٹ بٹ بات سوسپو عقلی کیپیسٹیو نہ سوچ پنا ایمان پہ دل لین پہ امید پنا تنا ایران خوشیوں اس پہ ازر برگو سے دے خوشیوں اس پہ ازر کھن پہ ہم شبہی ریشہ دیانو گیت ہم نادانی ریشہ دیانو گیت ہم عقلنا سوچنا فکر مت پریشہ دیانو گیت دیس بسنگان ایران جامعانو مشکل چھے عزیز جوانانو دیرین تقیہ بے موقع میں جری اعتقاد پہ اظہار بس جرم آمن جرم من اعتقاد اظہار بس جرم نا وعندك فهمت خو مالك يعني إجبار لا إقراه في الدين بدون دي قد تبين الرشد من الغي بيان بس دير جلاين دير سقبين زره تحميل ما بس
یاران بیا مولا اجباری بگو یاران چولا اجباری بگو یاران ایزرو یاران دوزرو یاران انقلابی گیرن یاران گمه انقلابی گیرن یاره سم چه دکتر یا انقلابی فرز دیرینگ نفایده سن چی فایده گمه ضد انقلاب سونگا نقصان پویر کنه کربلا سونسنا 50,000 مقابل 72 نفر چینگی ना सच्ची हिमायत ना थूची हिमायत ना पब ना फौजी हिमायत क्या ना चाहना हुकूमत क्या ना चाहमें चीज़ पिंडा चना अक्सरियत पुंगा चना यंबोयत पिन दी फिरेंगा चास ब्राउन गारत बांगन चाहे जिक्समो में हुकूमत सादयत असलहायत ज़ाचत हुंचायत एक दुक्सा यत एक अज़ब्रत अंसर एक सिल्लो दुक्सा इशू इख्तियार यायत شون کوری لگا زن پام کوری لگا فوجیوم کوری لگا مملکت ملک شام کو فکرس کوری کوری لگا یود بین نوایانو حسین ابن علی ندسه یا زر حق مظهر ندسه و حق ندسه شکست وینا آینتی منطق نسوچ حسابی کا کربلا به معنا چه دوانی چه نیزر بنا نیپه من امام حسین فیق به شهادت دیدی مصیبت پچیه بسیم که یری ده سوچ پن یری منطق په کن پوس کتابه دیس پر یاندی که لغت سلب ده بابا عالم طبیعت یانو ده سیستم طبیعی که ده قانون الهی که جنگ باز کنین معجزه اسروز کن من اسرول چمن آیا من یریست سانده یم شبه چی چم چه کمزوری دو چم چه رب زرنو بمباری کنه مولا امیر المؤمنین 25 ساله سکوت په امس په شخص نظرم علی فیق په معجزات بین نه علی فیق په معجزات بین هر جگه کې استعمال بچن دا یہاں دو حل مچا دی معجزه گر استعمال بچن اعجاز گر تصرف تحت تصرف کوری کنټرولینګ هوچین خبر یت پی بدر حنين بالدعلين من ني غدير جابنا سقيفير جابنا اللي بطاقت بقى ما ختم صومنا توكل بقى ختم صومنا اصلا هوز لازم بس بنا مبارك في اغلب حركاتنا دوكس بنا يا شي صومين دو معجزات بن عليا كده علي كون فلان چنه تصبت کنسولر چنه تصبت ولی کنسولر چنه تو کنسولرن یرزمن جهنمی شوسینا صحیح لازم که بهترین راه علی فیق پزونا راه امام حسین زونا پبلیک راه له اعتبار جگنا پبلیک کا عدالت کا ٹھیک بس مال رسول نہ تو معتبر ان تو یعنی من امید کمت منفی زاویه که کرد کنسولر چنه ما چو دویا بچه چون مینیز اعتبار یوته اعتماد یوته رای تانسین چی ازمان چون که قانون طبیعت یا جامعه عدالت طلبی رجع اپنا خورام پر ظالم چند لگی چی بگویا سویا کنسولر چی ظلم بازیا افلانی سایت زونه تانجا ای دو بازیا دو اصل موضوع پر چی کاره اصل موضوع پر خداوند عالم قرآن ذریعه کا عقل ذریعه کرده مو بسستانه اب یون دی شعاری مسئله گن ذکرنا دیرین از انتی خدمت لموضوع چی 10 منیتی اندر یانو علم و ایمان شعار اینجا زیادی خدمت العرض بس دیرینگ نه یاران جامعه چنوک شعار هستن دی شعار پر تغییر هستن دی شعار پر سکوت هستن دی شعار پر دبل هستن چه مشکل آمد یخشیک اقتضای حسابی که شعار پر بدل بار ठीक है حکومت بدل چنو می بدل چنو خب شعار پر بدل سویا چه زبان دیو علم نه عقلیز جامعه نویرانه لسب و آسان به فرض کن این ده لسب و آسان پچین زربنا گر و دیرینگ اتش فلانی ده ملک ده مملکت پہ اتش حمایت یا نو اتش ایمان یا چی بیت کتو زرنا کوئی شعار پللتا زن شعار پچی دو شعار پدو گو اولی که مثلا پرچم پدو دی پرچم پل عزت بنا ایمان یت پی علامه دین دی پرچم پل ذلت بنا کوئی کنگا ایمان میت زربی ثبوت پہ بسینه یا فیدو دستی لقبه کرده ده پرچم پی توهین بنانگا دی که ایمان مت دوستو از که چه ایمان مت چونکه خوب ایمان این منونگا ثبوت بسته و دی چه خورین زبان چونکه نچا دی که ایمانت و چه ایمانت چونکه مظلومین بی دفاعین کری هم مسلک نه منصب یاد کنون انسان دی کنه نچا دی ظالم پلا مقابله بچین و دی مظلوم پی حمایت دین دی فرق نچا دی مظلوم پی خطوه که اسستانیم دیکھے کہ پڑا چی کہ مارپوزان چی تانسا برگا چی کہ دو من دو یری سوش پنا یری علم پیانو دیا میں نمیت پنا میکس ما باز و چی میکس ما با
Dijak pun mix mabos bantu आपकी कमजोरी है कि नहीं खिला दे उन दिन यो ला आशुराइन आशुरा या माचा mix mabos बना वो कका नहीं आशुरा ये सालिमियत तो कहते जाक चिन्ह गिंग नातंग समियत आशुरा ना मुताबिक के दुल खान समियत अली अकबर समियत तो दियों से चंगारे चलो दियों कहते हो ना छोट चिन्ह सुधे mix mabos तमायों शाहज़ादा कासिम समियत अब अल्फाज अब्बास सामने दिया जो ngaca di sayang yung se ngaca islah chachuk se ngaca di rahora sun pegin zer ngaca di dunia di stan ma yung sen stan jola ilm zer ba जो तो बहस मना किताब या मना मोहम्मद उगनाज दारी अंति खिदमत ला मुख्तसर आराइश दे आराइश पुदी इनकी इंसान छावचिक दुल्ला हैवानी के नयों से इंसान चचिन जर बना तमाम हैवान आमेन तमाम इंसान आमेन ngatan hewan yang mushtarakat mangwe ngatan hewan yang de mushtarakat uncin yani common चीज़ात कहते हो ngatan hewan yang de common pu yotemet pa yana insan ke लिए भी दर्जे के लिए चमें सना hewan दुख पर कुछ और ये hewan पुलांगाते हैं अल्फाशी के ज़रिए मादियात जर्चिन या आलम तबीयत जर्चिन नमज़ो ग्राम में उस या नमज़ो संते उस di bahar na yung mit satpu a hewan pun di insan piga satpu barabar asar thanchin men thanchin bahar na yung mit चीज़ात उनिस चूंकि तबीयत यानुक मुश्तरक है इनमें ना असरात 500 thanchin इसको एक इंसान और हेवान मुश्तरकात हैं हेवान पन अतियानुक जाना क्या जाना इम्तियाज जरे तफावुत चीज़ नहीं जर बना हेवान पुला अकल ना तसव्वुर ना तफक्कुर साबिका दी ग्राम पे कहना दी साथ पे कहना ज़्याप पे अब्ज़ारुन ताहिया बा यंचा इंसान इस बचिन सिल जगह चलचिन दयान ओमन नामज़ो न्यूमा ओमन ममान माहौल पु गरम कतो चना पंखे तांचिन पंखा कंट्रोल मचना चिताचिन ऐसी बालांसा में एसी का कंपनी फेसो बॉम्बुचा में ऐसी कंपनी फेसो अच्छे तो छत पे जब कोई काम फानो गाती काम फानो छत मामो शाना दूल्हे मन शक्ति छत सोचें जुआ जी चीज़ बना बाजार द दूल्हे भी क्यों गांव में चीज़ ख्याल लाता से दूल्हे चीज़ सोचें छत होस इंसान उन लोगों मगर सिल चिक चले सोचें मलसा चाहे अंडरग्राउंड चिगा या पंखा पे जगह चाहे या एसी पे जगह चेंज नो फर्क पूछी दो di akal pus ilm pu abzari shakili ke क्यों से इस्तेमाल बयाने नो हेवान ला ilm putang nasang abzar शे से दे वसीला करार था मंयन में मिंदु दिउ इम्तियाज पुसों साथी असर था चस्पु मुश्तरकात पुसों जात सोचपु मुश्तरकात नाज मंगमो का तो क्यों ना वक़्त शामिल ना यारान हेवान या मुश्तरकात मौमूद मिसले ज़चा थूंचा गज़ब शहवत दिन गाँव अब हेवान ना मुश्तरका यद ज़रे ना हेवान पुस बस खन पु बचिना और हेवानी मुश्तरकात दायरे अनुगने गेंद साफ़ी जो से ना जना खुसूसियात पुला तग़यीर ताचीन ज़र बचिक ने बो 1,24,000 पैगंबर अय्यमून मुज्तहिदीन उलमा कुरान हिकमत हुवल्लज़ी बअस फ़िल उम्मियीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम जो हेवान लज़र में देते हैं व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत तफसीर या नुक्ताना हिकमत यानी सुन्नत या इल्म अक़ल फ़लसफ़ा दिदा इरान चौखले पची नंबो अदे मुश्तरका यदखनी हेवानी औसाफ कुन तस्किया तांसे क्यों से ना इंसान पु इंसानियत गिरचिन अदोला तस्किया ज़रबत
دیکن اگین چاوده تسکیو نگیم با تعلیم روشین تعلیم پر نگیم با سنت یعنی کتاب نه سنتی مجموعه تعلیم زرندو کتاب یعنی چی قرآن والحکمه یعنی سنت اب یون دیرین انتی خدمت لا دی مقدمه دی فرنگ عرض باز حیوان نه انسان یعنی تمیشیت چیک مشترکات چیت نیست ده مشترکات منفی من حدود تمیز بگه سے انسانیت کا چھے پہلا قدم پنا پہلا پلاوین پہلا جانبو دیکھنا کہ انسان ہے بنا خوب دقت بس دیتا دونی مسئلہ چک چی کے لوگ سے ہوں گے علم چان چک یاری فرز لبز نار گلائن شرط چک چک ظرفیت یادنا زن چان چک زنر گلائن شرط چک چک میدان تحقیقات در ظرفیت یادنا که 50 گرم منه 60 میکرد بعد 1 کیلو زوز پیجا که آن گرد برچید چون که کلی میدان گنجایش کرام یولی ملاخون چیک جسه مرسی 1 زره 9 1 زره دو آخر چی بسه صدق الله العلیم ساسپین نکدو من مفیدین من فایده مشهور چود مشتیر چود نه صاحب نظر چود نه استاد چود علم پزرن زرن چانا کلوبشین یا که اصطلاحات لست با ایمان روشمن لبسن چجین علم لست با ایمان روشمن علم عملیان که ما ایمان روشین علم لست با ایمان شاید اسپرون انتان سنته شو बहुत से बेईमान आलिम यत इल्म जिसों में दे ईमान मने में बहुत से जाहिलियत इल्म मने में ईमानदार यत सो से जामिया तशिक नाज किताब या नजर ना बाहर ला अमली शक्ल नजर में बहुत से जाहिलियत इल्म में पा लेकिन ईमानदार यत यत पिदर सिंगाने यरीदी जामियान यंतसम चदुक आलिमी जरिए के दुलेत ओ यारी खुदा था जिगरीज ब्रेक करना क्यों से मजलिस में क्यों रे जाहिल बा ईमान के दुलेइन आलिम बे ईमान इशी के नियत तो काचिक था पते आलिम से वो ये तो शान में चाहे जैसी ना लेकिन स्पेराउन चों चिक दिक्कत बस यन में ज़रूरत इस पर है किताबी हवाला जहान बीनी तो इस्लामी इंसान व ईमान जहान बीनी तौहीदी वही नबूवत जिल्द अव्वल उस्ताद मुतफक्किर शहीद मुर्तज़ा मुतहरी जिस पर उनका मगर दे शबू गुंदे जामंग इसम पर किताब है मुतअद्दिद इस तालीम व तरबियत दर इस्लाम तना किताब हवाला तो हम अच्छी और को सुनो ज़रूर ना खुदा मुश्किल पदो दो दे आवाम ज़रूर हम किताब पुस्तक में नु खुशियों से नो वनी किताब मस्तान मनज़ज़ खान बुगामा खुशियों चा किताबुल बिरिस्तान बुगामा हज्जत छचे दो चीन दो तरह यंती कमजोरी दे वो तदबीर पगार खेरे बेनोग इबारत पुला ची माना तांदो मन जनो खुरियों दे आयतुल्लाह खुमैनी इमाम ज़रबान मियान मद्दे आयतुल्लाह खुमैनी किताब भी अनुग नाजुल बलागी खुतबा ज़रत चापली चोक शिकिन स्नैप ची चोक शिन ज़रबाना चीज़ रे तांसिन तना स्पेरो दुइन खेरा छुट इंसु खुमैनी में छुट पेंसु फ़ाइने तस्बुन जाहिलान किधंगल तस्सों से ची तर्जुमे तांसिन नी इमाम खुमैनी बेखूब चिंसुक तर्जुमा यहाँ ज़म खंची तांसिंसुक हुकूमत पुखना ज़म खंची बसिंसुक तांगाचेस गाव लक्षिल चुमसुक शुभा इजाद बनो दे दराना दरे सीधी जवान उन तालीम याफ्ता इन मना यूं से ठीक बस स्पेरा उन्हें ने ना दायंता रोज़ानी चक्चिक तजुब बस सांशिक बसिन ठीक बस बुनियादियां कहते हो ना जब बासवादे बेमगज़ुन गामस करगिलो खराब बनियो ज़र बनाना चीज़ बात अतापुई मिसाल चियोत मज़र नज़बालपा बुगासेद ज़रना चुगासेद ज़रना जो जोन गामा से किंचत चुगासेद या मज़रना बुगासेद अतापुई दी मिसाल उनची दाक़ीक़ चिरू दे ज़रना काफ़े ना ची शारगोस चुगासेद मज़रना ची शारगोस ज़रा मज़र था या ना बुगासन दुख पर गोस या चुगासन ज़र पर गोस चमचिक बेईमानी राह जी का आवाम चों से बड़े बड़े इदारों ने के तसल्लुत चों से बुनियादी मसला खचिक आवाम यानुक शुभहतां से दरे आवाम घर मिलप चबसियत दी वस्पुजर नचस दी अजीम हस्तियों
دی خداشناس پو دی فیلسوف پو دی عارف پو دی ایمی دستوری کدول کن پو کریشیتیا ایمان مت پنا یران بچه ترو که اونچه سون دی علم مت پی با ایمان جوانون گنگما جامعه حسنا 7 تانچه سون در سوس 7 تانچه پتہ ہے تا سوس تانچه ایمان یود پی جاهلونیز سوشی گنیود علم یود پی لچتونیز دیگه نظریه بوگ اسب نظریه نیست برای لچت بو گاشتی توهین چنان من دیس جیکسما سر بمه زر برگوشه دو گوامی درمیانیم اور دی پخچه بس زر برگوشه دو آنها چیزی نو کسان و کسان پچینی نظام پیکمانی اعتقاد پیکمانی راهبر پیکمانا ناز اعتقاد اندیس پرو نانی چیز است پینترینا سوال بنا دنیا تک سوال بکن پو قبریان بنا قیامت لبنا حشر نشرن کتبنا ما چیز قائد لکوس پینزره زشتی نه راهبر چه میزن نی اعتقادی تو قبریان زندان دفاشیتین دفاش پنگیری لپیان کلچاو نه کله دو تومن عجب منطق تو و عجب اصول کا تو کیوں سے نا دی جامعہ دی جوانون کله کله دنیای دی گرداب پیانا دی ساسب تلسب پیانا پین می بدلا یا ساسب تلسب چی پین سنا بیچارون نا سناف نه ساسون زد پین دی می پین ساشا چوید شنا میگه زوکا سے میگه که لقبت آنسنه زوکا سے شورچه با همه یا تنگا تنگمانه چوز پوچوتین تازه شیکان چوشی ایرید گیرید کروید پین بالکل 100% دنوز اسپین چوز پوشیه نا مین پوکوله کربلای حسین امام حسین شهید بسپین مرده چوزی نمین چوز پوچود پنا رسم و رواج چی اندر انسان سے عوام گمراه چسپین دیری چوز پو لقپیانا چانا رهبرنا نظامی کا اور بالخصوص شخصیت جہانی و اسلام شناس ان میں پہ دے عظیم ہستیوں کا بدبخت افغانی سنگمی سب چک امریکیوں سو سے دفتر فیسنا دی خیالات کنگا نیری کرگینا نفوس سو سے دے خیال پو کرگینا کھوز یہاں الفاشی کا تنگیری کزید کھیز کھسپاری بسی چیز زربنا دی جاہل اللہ یرام چھت بسے اور یرام مقام تھوب بسے زرد دے میں نے فرق پو مامی چی دگی یارز یقشک چک چک ادم ملعون پوی تنقید چی وہ سنگی میدان آنو نچا کھری اعتبار منظرے کھانگا چی شیطی حجت آمن معتبر آمن چی مبائی دین جواب تاما ادارہ چیان نفارت چیان جواب تینو وانی ای طرف پیون گنگما معصوم اس کانسی ہوتا ہے یا نا غلط چکھنی چیز زر بینتا نا کرگیلان دے غلط بکنا ادارہ چک چک اور روحانی کھچک دیکھن التک پگاما چانا دو کھیری میک پجر بنا سمم بکمن عمیون فهم لا عقل پزداز بامید میک پجر یون چیک اک شخص بامید در آن آده کھچی گا ممبری کنی انتظر چک راهبری میگ تخص بل چیک اک شخص بامیان مد خامنه‌ای زر به ما خو خوزین چی دوکت بابا یہ محرم یہ انقلاب آینده انگتاں جہان چی کنٹرول بچین جہان چی کنٹرول بے انگتی کا ذمہ داری ہے امام زمان چی ادغیبا پتا آمد پا انسک حضرت موسیٰ عصا پو امام زمانی لگئی اللہ پتا یود لیکن امام زمانی عصا پو کیونا کنتاں کچی گوبر چی دیا اچھا حضرت موسیٰ عصا کے چیز چو چندر بو راہبر اشیو سے موسیٰ از دیتن فرعون لعصاس تن بچوس بو دیرین ٹرین نا توب نا میزائل تان سے 12 دن پیستان تانس دے دیو حضرت موسیٰ عصا انتو دیو حضرت موسیٰ عصا میں نا درسی دون فرعون میں نا دیرین راہبر معظم فیق پو موسیٰ جگہ کے دکھ سے لازمن میں تا دنیا میں انو فامی نمرود پو دیتا نا ایران شیشا دیرین دنیا میں انو غزہ نا فلسطین نا لبنان نار نمرود بچے کم یاد پینا دیرین خلیل پوز اوده تا نسی نمرود پو نا درسی نمرود پو تشخیص نامشیس بنا اوده میور بھی مشکل پہ انہوں نے دی ملون فین سے کیوں ہے دیو ابراہیم خلیلی فقہ پی جگہ کا لازبہ کھن میں نا موسیٰ کلیم
फिरौन न मुकाबिल खन पुयरा थोंचा शोबियं दिरिंग फिरौनी जगह के खन पुना दिरिंग मूसा जगह के खन पुमिथों ची अजब इल्म चीन ची अजब फिक्र चीन ची अजब मजहब चीन इतु जक्षिक 1,24,000 पैगंबरी तसलसल पुना हदफ पु अयमोन लगाता से अयमोन इसको जानशीन ओदे वलिये मुतलक नि फरज इख्तियार ता से लजबन चियोत पैगंबर लजबनियत इतुजो अयमोन लजबनियत इतुजो बद्र हुनैन सोमी शहीदुन दी शहीदुन भले हक के दिफा बा खो शहीद सोमिन हक के दिफा बा गुंदे कासिम सुलेमानी शहीद सोमिन क्यों अल्लाह कासिम सुलेमानी के मजे सुई कजर गिनी ngaz nga chika ki kazar ko ko man jang be system ko rang pata me ya yanti ka chui ka ba chui ka ati ka yeri kazar pagi ni sui kazar chup mazhab chup chetu ko mazhab mein mazhab faryad be mazhabin Quran faryadgar insaniyatin qiyamat sukpa faryad bendukchin उलमा वरसतुल अंबिया ज़र भी हदीस भी का अलबत्ता खदशा या सही या गलत लेकिन अज नज़र अक़ली व इज्तिमाई द अंबिया पी जगह का द औलिया कुनी जगह का योंस पी शख्सियतुन हर असर यानुक यो मखसूस ब ईरान न मुश्तिद सामिन ठीक वैसे तो बस यारी यूनियनो यारी महल्लेनो ईमानी के यत पिमीक आगाही यत पिमीक यरंग हिदायत तना दो यरी फिर हुज्जतिन यरे मासूम दरेंग आती मैं कमजोरी चिक चिक नहीं दे उर्दू पीदे मिसाल को घर की मुर्गी वो जामिया मलसा खचिया हाजी खची दो पैसादार खची दो जवान खची दो खुदा शाहिद खुरी वजूद पर मन यो सजनो या जो ईरानी फेचीता मिस्तो जो ओल्ता नामता सकता छायन चिनेमेन कई अफराद रुजू बसिन ngacha छायन चिनेमेन वजे प्रॉब्लम बाकी प्रॉब्लम छ जान ngache हथेली का खनि दु ngane yere zuruk ngati jage kazer ko ode beemani daire na fisto je zamana ko mushtiti daire men dok na ko falani daire men fisto aziz man ngane yere ferz ngane yeri atana ma hujjadin يلي علماء حجدين شهداء حجدين ينقم حجدين नहीं आसपरा चिक चिक यम यंता रिपीट बस तकरार बस जरना अंबिया व अय्यम्मा मासूमीन आलम तबीअत से मुतालिया तो अताना यकसानिन यरिल दत पोयों आकमकेरंगा इसमत इंजर बिदावा बसमिन लेकिन जंग अनुका तो पैगंबर इज़मीन ने यम बुखरांस के पे अल्लाह पुना सबब पुची निजर बना दिया जंग ये पे फौजी न खुद पैगंबर सब यम बो रगी खुरे फलियो खुरे दुश्मन ने मुकाबिल ले छदे और दसन ये चीज़ चीन गिर भी जवांग अतेज चौंस दरे मुहर्रमी मरासिमुन गांगमा आ यरी तसव्वुर ना यरे तबलीग बे हिसाब दे अंदाज पे के कतोजरना मन और शी मन माना मालूस जख्मी फोक पिंजर भी माना मालूस शहीद सोजर भी माना मालूस सर मुबारक चस्पिंजर भी माना मालूस तो कर चीज़ ना आवाम दिन सो से लजुआ हदीस पे फलान चीज़ें रखे बना हयात ले पे इमाम पुना दुनिया तक ना सोंकन इमाम पे नतीजा कर रहा नतीजो ठीक खुद के लेबे दे ची के ठीक लेबे नो यरेस करबला ला मुसीबत जरिंचिक मरसिया जरिंचिक नूहा जरिंचिक तबर्रुक तंगचिक दी सिलसिला जगचस्पो सुन्नत मुअक्कद तमाम उलमा व मराजिइन व मोमिनीन गामस दिले तायद बे लेकिन बाज़ अफराद कहते हो से ना दी दायरा मंगे पितलास ना फ़िल बखनपू दे लज़ बखनपू यरी हिसाब के दियो करबला ना फैसला तं से चाहता है और दी फैसला मत हो जिद्दे गचस करबला ना तं जुदा मबोज करबला ना रहबर जुदा मबोज निज़ाम न अदालत न कुदरत न रहबर जुदा मबोज ngachi तलाश पुयोत न्यम्बो कारवान ngатang no चखो इलम पुहाग इंजरबा यंती तलाश पुयोत करबला न खो अलग जुदा इन ये जुदा कहते न गार खिल चिंता ना गार खिचेंगी बख्शिल से नरगोस या रंग या तवानाइर गोस या रंग मासूम चार गोस या दिलम पे नु ngатang तमस्सुक चिक
Kelsek Atel Kursi sa gizerinde Orvatal Wuthqik de itibar pula zirbat ngan yari dareng hati asir pions pi dia inqilab di inqilab pula kator jabluk bana दुश्मनी बना मुखालिफत खुरांस पर गिंजुया इख्तिलाफ नजर है तो देखा आती बाज में चीज़ एक्सपेंजर बना चीज़ मस्जिद में तमरुक तो चीज़ तमरुक मत हूँ ये इख्तिलाफ नजर इन तमरुक पिका इनकार सोचमें वो चे तमरुक मत हूँ बना तमरुक तो मैंने दिया नो मैंने हिलिंग पिनी चनो मनसना ज्ञान क्यों से टॉफी शिव न दिया नमत हूँ लेकिन ज्ञान सर चलो तमरुक तो हमें के इतिहास हुआ लेकिन तमरुक पहले चितांग चीज़ केला तो चीज़ न्योटी तो चीज़ ईशा तो चीज़ प्लास्टिक तो चीज़ थाली तो चीज़ पैकेट तो दूल्हा इख्तिलाफ ज़रूरत दूँ ज़रार में दूल्हा इख्तिलाफ ज़रूरत इनकार का तो शना खूब बाज़ इनकार की लड़ाई चाची मजलिस शाम फ़िक निर्याब न बोझ शाम फ़िक बच्चे दुल न बोझ अलता चर बच्चे नहीं ज़रूरत ना नता मजमा अपियानो एतिबार पोजीशन दुखजू शामी फ़िक पुचोक बस मजलिस पे बाना था मकुमा चकन डेरा युद्धन या इर्दर चकन ला टाइम पुठिक चनुक ज़रबना गांमा दे के मुत्तफ़िक़ सों अदे मुत्तफ़िक़ चाना शामी फ़िक इर्गियाब न मजलिस पे बरगुजार सों तास क्यों ज़रूर ना जो दो ठीक शामिल तो गता रिस्पेक्ट सोशी चनुक दो बच्चे गतेज शामी फ़िक बस रोज़ान पुज़ेन चिक मजलिस लायों ची मुश्किल है अक्सरियत रहे का ए फ़ायदे दे दरे हाफिल को नियानो आ इमाम बारो नियानो जो यंता मिसाल लगे उसे ज़हन नियानो छुट चुका अगर इख्तिलाफ नज़र जस बु खुरंग माना चिन मुनकिर सो से तौहीन बचस बु खुरंग माना चिन रहबर ना निज़ाम ना इंसानियत ना शहदाए इनकार के तो शना क्या कर गिले औशन लबुच्चे में यूँगा ऐलान था से इख्तिलाफ जब येरी इख्तिलाफ येरी जगह के येरी नज़र मुहतरम या लेकिन ये एतिक़ाद पे कह रहा अटक बेहक में ये एतिक़ाद पे कह रहा सवालिया निशान बेहक में और जी चीज़ नो गंगमी छुस्प गंगमी इन ज़रबना मैं जनस पर सही इन छुस्प गंगमी इन मनज़ीद तो क्या से इन में नंगा ज़रूरत चटी होता छुस्प क्या से इन नंगा मना यारी छुस्प गंगा होता एतिराज़ बेमा हक में लेकिन छुस्प गंगमीन दी इनकलाब पुत जहानी फ़रज़िन गंगमी फ़रज़िन मुस्तज़ाफ़ीनी फ़रज़िन देखना क्यों से मनस पर रोकरो ले ज़रना शेई सर बुलंदी सोचत न दिरिंग शेआ इफ्तिखार सोचत न दिरिंग तमाम फ़िरक़ इस्लाम गामा ज़रत शे अज़मत पा डॉक्टर असरार अहमद पाकिस्तानी दरे गिरे में खुश कलीर स्पेरा चिक चिक दियो ज़रत की दियो ख़ुमैनी कमाल इनकी इस्लामी कना दी दिफा पो बस दी कौम न मिल्लत पुला दियो बावर से चुक्स हागो चुक्स इस्लामी का दिफा बाद दी तरीक़े के बाद इमाम ज़माने का एतिक़ाद से चुकन पो दियो कमाल पो ख़ुमैनी इन छस्त्रों में दिरिंग सुपर शिया में पे मैदान अमन है उसमें मज़र खुंती माफ़िल हम खुंती शख्सियत अमेरिका मुर्दाबाद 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 इस्राइल मुर्दाबाद जिद्द विलायत फकीर मुर्दाबाद मुर्दाबाद जिद्द विलायत फकीर मुर्दाबाद मुर्दाबाद बस स्परा चिक चिक दी सों कि इंसान न हैवान व इंसानियत फ़रज़ दी हैवानियत पर मुक़द्दिमा इन दियो यो तमेत पे इंसानियत के लिए चमें ज़रबना इंसान के लिए पचिक ने हमो इतु जख्सी दियोंगा शार्ट ट्रिक बस क्योंकि इंसान के लिए पचिक ने हमो इल्म न ईमान इंसान न रब्ते युद्ध पिचीशिगिन चीज़ें इल्म न ईमान इंसान न रब्ते युद्ध पिचीजिन इल्म इज़ इंसानियत जो चमें ईमान इज़ इंसानियत जो चिन खिले दक़ीक़ हाँ इतु जोड़े इल्म इज़ इंसानियत के लिए चुप्पो बच्चुल्ला ईमान रोशेन ईमान पुज़ इंसानियत के लिए चुप चिन ज़रबना वयुज़क्कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल किताब लेकिन चले बना कुरान बगैर खिरिया इंसानियत यों चमें वल हिक्मा सुन्नत रसूल तफसीर बयान सोचदो पहला कुरान तफसीर पर हिकमत बमानाए सुन्नत इन ज़रबना ngane yara manabi' diniya nuk ngane yara ruju bayut po akal na chik
किताब नंगीस सुन्नत नसुम इजमा नजबी इजबी का मतलब हज्जत इन मदीना ने चिकची गरी अकल पे हज्जत इन दरे दिके ठीक बस संगस इबारत चिकंती खिदमत ला गंगमा मा क्यों न संग मुख्तसर तरीके के बस क्यों एलुमी शी बचिन इतु ईमानी तारीफ महमूद दिके जो एलुम अतंग रोशनाई तांची एलुमी शी तांची रोशन दोनों तवानाई तांची तवानाई कुदरत एलुमीज हम रोशनी तांची हम तवानाई तांची जनों न चुगला ओदेमियानो ईमान इसका इश्क न उम्मीद तांची इश्क न उम्मीद की तरफ लेकर कानपू ईमान इन और तवानाई न रोशनी तरफ लेकर कानपू इल्म जिस पर हम दाखिल दे इल्म अब्जार में साजत इल्मीज वसीला चुच अब्जार इल्म जरिए का जो अब्जार दे जिसका तो अर्थ थन्मो बस मलसिमा ललहब चुका जो इल्मी जरिए का ईमानी जरिए के अंदर चिपा तक काफिर चीज बेईमान चीज चोस पिना दानियों से ने में इल्मीज अब्जार चुचिन जहाज चोना गाड़ी चोना अवेन चोना टटेस्मो चोना ngate jon mi gadin zerin de kana chok zehen pe onde ode wen pusukan pu ilumin अब्जार जंगी वसाइल न सामान चुकान pu इल्म इल्म इस चीज चोजेस अब्जार लेकिन दखिल खुदी दे ईमान इस मकसद पुरसुश ईमान में कल मकसद में नगी नहीं इल्म ये दिचबा यही मकसद पु मकसद में पर इल्म यदना हदफ में पर लपनो रगी खुरी शो मकसद में में लपन बिलेट पुकल ची बनोलतोस चेजर बना ईमान युद्ध लस्बिका ची कवाजर बना दी बिलेट पिका गोब रखचिन या दी चीज पिका इस्तेमाल बचिन दी के इस्तेमाल बचिन अब्जार पु इल्म जरिए के चोसे उत्सुक लेकिन खुरखान पु शख्स फ्री के उत्सुक जनों क्यों सुजुक बस खे के ताना जी छजिन ग्रामबे के ताना श्री के ताना शु लचते फामन खुरी लग पे कहलु पुर अरे शु चतन पे दे रहे तो इल्म अब्जार साजिन अब्जार नती लगाता जिन इल्म अब्जार में से लेकिन ईमान उत्पन्न ईमान इस मकसद पर चजिन वो दी इल्म पुची मकसद या इस्तेमाल बची मुनाजिरा बा यो तंगाने खेस गने किताब में सवादुन अतुल्लाह खिशो बुखो घर गया बेत फातुल्लाह मकरी यो आका कोई कल सांसे अतुल्लाह नूरी हमदानी नंगाशर वदी इल्म पुचिनो नादान फ्री लापिया नो बिलेट कल बचो नहीं जिया असी से मन खची तो यंते चिया मुबारजा में बन वाचा नादान भी अकल नंगाचा मुबारजा में बच्चा में मन मुनाजिरा में बच्चा में क्योंकि अकल ना दारे अब फ्री शान पुले चना कोले आमोज एता थमाची जुरु बसे जुगजग बसे फ्री लगपानो ना बिलेट पुची बचिन हुनमत लो सोसा आमोस नादानी बेवकूफ इलाज बना जब शू जुग के तो तना अमल था से अमी के बिलेट तासमिन दे लेकिन खो अकल में दी खुरी खा खरे चाचा अकल चीज बना शू ना पुख्ता दे बसीरत में दे फिक्र में दे इल्म सुरअत में देहात itu jok dis beronar de mode elumiz jari las pion surat tanchin surat zerbanchi speed zo kyon ses mat pin nimangi shad tractor kyon ses mos ganta chi tans nimangi spo ganta chi kyon chas bole chi zerbat surat elumiz jaran surat tana gato imani jahat tanchin jahat po ओ क्या एलुम ये जनरेशन मिशिंग पे सोच मत क्रिशिंग पुचार मत जहाज पुचार दे एलुम सुरअत पे का जहाज को मशज ना केमा दुनिया मन छते ओ जन्मिशिंग चिकजन्मी और चिकजन्मी ना एलुम इस्ताम सुरअत पो ईमान जहाज पे नो फीड बस एलुम सुरअत में देहात व ईमान जहाज में देहात एलुम तवानिस्तनस ईमान खूब ख्वास्तनस इल्म यत्पन्न चिबास पोंगनचिन चिबास पजरबंची सरी माना पोंगातिस गादिगा नोरो बोजगोनी बोसु अजरचिन गरजरचिन चिबाजरचिन कोमी अजरचिन माशाती अजरचिन इराक अजरचिन करगिल अजरचिन आची मन आ इचु शरगन दिगा सोसे चो इल्मी स्पिरिटो ओ बाबा किल दात पजलास बनेता करगिल 40-45 साल इनकलाब स्पिरिट इंदुसना दरंग दियो नि दात पस टिंगबेत
अर्ज़ों से इनकलाब चिंजर खान पहुंचा हमें नगर चिंजर बना एलुम तवानिस्तानस एलुम इतना नजर इंसान यंचिन लेकिन ईमान खूब ख्वास्तानस ईमान इस ओदेना तशखीस ना से रियालो में नमाज़र हेज़र रियालो में नमाबोस हेज़र एलुम मीनु मायानात की चिहास एलुम इस चीन सुज़ रज़ुक बसल्ताना गंगा मिक पुस्तौन माना मस्जिद पुष्टब गांव से मिलूँ जिया मस्जिद पुष्टब गांव में थोचिन लेकिन ईमान इस गचुक गचुक नहीं करते तो गुजर कर तो कोई ईमान पुस्ताश्किस ताज ईमान ही पावर पुन ताकत पुलतोस ईमान इल्हाम बख्शिन ज़रन क्या रहता साथ जुड़े के जोड़स एलुम इनकलाब बीरूनीस ये क्या जगत एलुम चीन इनकलाब बीरूनी जब अच्छी जरी बाहर लमन हिलिंग फिलिंग बचा लेकिन ईमान इनकलाब दरूनी ईमान इनकलाब दरूनी इल्म इनकलाब बीरूनी जी इसका मुताबिकत का तो चना दुश्मन खसो के मुल्टुबिन दरूनी इनकलाब पुमेत पर बाहर लगे तो मीन बर लगे तो बना बीरूनी मसलन जर गया दरेंगे तो आशुरा मोस वक़्त बुशत पर नगाते ऐरानी बारे में प्रोटा शिवेत वक़्त दे बीरूनी इनकलाब ईमान में पमियास्तान मबाज खान तो बाहर लगे आसारिन जना वक़्त भी करबला इमाम हुसैन अफराद मुतअद्दिद नज़म जिन के दिन सब बुझा मीन शौबूची कुछ में दिन या यंतान या शौबूची क्या शौक चिकलता ज़े बगसुंदे इन्हें इतिक़ाद शामिल है इसी शख्स मन अजलाक़ में शौक चमा कुर्बा ज़रूर वो का खेस पेरो ये शौक बालता जी ये आदत सास है यास पेरो सुनूंगा ख्याल ले ज़रूर यांचे तो वैसे तादीन शौबी करता ज़रूर या अल्लाह दिलिंग मना शौबी मीन पाज़ जिया चीज़ ज़रूर बना जहान बीनी इस्लामी इंसान व ईमान जहान बीनी तौहीदी वही नबुवत यार गेल लामा नमी नस्तानी चे शौबरी इस्ताने मैंने दरब सिमीन डोस पामिन दुगदे याद या शौबुया शहीद मुर्तज़ा मुतहरी बेहतरीन किताब है मजमू आसार प्रोग्राम 45-40 जिली कलब से अतुल्ला जवादी आमिली किताब मुतालिया तांची शहीद मुतहरी किताब उन्नीस जहद तांची इनकलाब दरूनीन आम तो भी शोबुगा मा इनकलाब बैरूनीन बाहर लहिली पिलिंग बाबा चतुल्लासना नमगोस में इनकलाब क्यों इमाम हुसैन नंगम्बो मक्की कना हाजी सा हज बस लोगत इमाम इस हजी अकस ब्रेक दकस ब्रेक दिकस ब्रेक दकस ब्रेक लोग पिका इमाम हुसैन गाल तसिस के तने सो पता मत इमाम हुसैन मक्की के नबी इंसान सरगारदा गाल तसिस हाजिन गाल तसिस ने रही खामा मलसा गाची के थों या का हाजिन ज़बे दुक्सर वाई कस ब्रेक दुक्सिन दो इमाम हुसैन इन लजू खचिया माशेस खचियस गंगमस तस्वुर बस चीज हमसे हाजिनी हज यसकत पिंस इमाम हुसैन नाम था बिन मक्की का हिजरत चंद मन 12 जिंद पर 3 शाबान ला 28 रजब चना 28 29 30 1 2 3 4 5 7 दिन ला मक्की मदीने नबी में 28 रजबा 3 शाबान ला मक्की के नम सुपदुक स्पिन मक्की का शाबान रमज़ान शव्वाल ज़िलक़िदा ज़िलहिज्जा ज़िलहिज्जी को भी इन ज़िलहिज्जी 13 सुप हज बचे 9 ta 10 11 12 13 14 जालोक न कतो इमाम हुसैन मक्की के नदीर और चाना हाजिन लोग पिजक पे न फैसला चम दो 5-6 लम हम थोए सुथुक ना इमाम इस हज्जत पे तमाम बनो ना दी चोशिन हालात पे दी चोशि सो पता यत पिन सो पता में पिन स्मेरो वाज वक्त पे कहे याना वक्त पे कहे ये वक्त पे कहने शख्सी करने शचिन या लगा यो चमेन ईमान योते हैं चुके इल्म योते हैं चुक लेकिन हसास शिक्षक वक्त पे कहे ईमान नहीं हमबो वक्त पे कहे इल्म पुने हमबो करबला नंगी मोर लले बिंचिक आंकना
himli duk detana de registan am darya ngati yut pachola ngati dia khana bado shunis anif shunte te steak te samanun khure nyambo nor balang de arabian on de chotin ek nor balang on te duk dika star ngaboy ke samanun on kale duk kuntan chuyot sarir soyet sare duk chenu a chik tom imam izyon zrik ngashe so nga peygambari khuday fiqi soche zahra mi gyodin hujjat khuday imam mujtaba gap nanga dare hujjat tamam sonse ngadi to sonzer bana chir gosi ya imam nga kumak ros himayat di imam is amila najat tamid den और मैंने कहा तो इमाम स्मार्ट चगन के हम जरूरत पे मदीने ना चक्स क्यों पा अगना लेकिन मिला हज्जत पे तमाम वक़्त नज़दी वक़्त ज़रूरत बिस पर वो दी करना ये मिसाल पे देखा आता तवस्सुल बदे कड़ांच संबेक दावसना नज़रा हिमायत बेज़स हिमायत बेद नदों डुल्ज़स जो ngati araf hesab ke dia chok de inde de apsun anen di saman din sagma thagrin chime de ek ngachi gaun put amara chok kere da asta te nemo de गलत दर्स pero मज़स दे मज़स कोई आदि हिसाब है लेकिन अब पावर पुना ताकत पुना दराजा हबीब शख्स ले बना गम्मा फांस रातों रात होचा खुद इमाम कुरान में तुक से ना जुनिंगाज आके खेरे शुबस भी सुनना सेटल बसे सामान होने के तांस ना यारी कानून में होंगे है खलासा आधा दिन एक दिन या चमचक दे नमज़गोर देखना सक आका फांसे अकतांस ना वादे का वफा बस यों सुल्ताना बच्चों ने चाव में दुख मन करबला दिसो हालात चिकले चिकले त्रिची सोजर बना क्या दे होसा कुंदे छोट जिसो इमाम हुसैन हालत पे दिसो दरे दी करना कोस आसारे दिसो केस ये सख्त पशिमान सो या जिस चंगरे negates पशिमान सो से दे दर्जे के लिपचिना अकना जो विलायत इतु यक्स विलायत جنا موقع के चुक में हाजिर बस جنا موقع ودليل وشهدوا جاب تلا زربت انقلابي منك تو انقلابي لين عيود كو ايمان يود امام حسين का ईमान يود सग ईमान يود लेकिन अदी फासिले नो ngara एक सो से योनो इमाम का कुर्बान हो दो गंगमा युद्ध लेकिन इमाम नजाकत पे कोई जहन पेंदी मास व इमाम इस दे हसास पे का निखेस के दिन गंगमा ता से कुला की इंतजार बचिना इमाम अवक़ती नज़ाकत तो पता है हज्जत खचिक मना जान जायदाद गामा फां से उस्मानी इमनियों से हुसैन का कुर्बान भी सो इंशाअल्लाह नने रंग दिरिन चिपो शबे जुम्हा इस्तिजाबत दुआ मंगुस दुआ बज़रियत बिलखुसूस ध्यान उगना खातून जिगिस मखसूस नस्तमर क्यों से नाम सख्त परेशानियत में ताकीद बस दुआ बज़रियत देखना शबे जुम्हे कना यम्बो दिरिंगने यरंग दूसर बाबुल हवा इश्ची ज़गोई के चचाइन कि खुदा बंदाना में जो आइमोन इस वर रिवायत हैं ज़रूरत ही कि वक़्त रत में वादी दुआ गर्ची ngatiyan कमज़ोरी उतना लेकिन ये फ़र्द मुजाहिद पियानो दे नन्ना मुजाहिद पियानो दे सिपाही मुखलिस पियानो खुदा बंदे आलमी फ़िक़्र दूसर लुत्फ़ नज़र चेत की अतज़ मुख्तसर कोई मुसीबत चिकिंगा नेरा इंशाअल्लाह हती हाजत कुल रवासों से गुनाह कुल मग़फ़िरत सो से गन येरी ओदिल जिनटे इनमें पिस्नी उन मिगी छिमे ज़रिए का हल्का बस शायद भी खुदा तौफ़ीक़ शज़द बशीर अस्सलामु अलल हुसैन व अला Ali ibn al-Husayn وعلى أولاد الحسين तारीख़ करबला ज़िलकल नदीस परो शायद सोरंजूर दिरी मुहर्रम इर्दुन्नीन क़ज़ियत सुम करबला यानुक तारीख़ी मंज़र यान मुहर्रम इंगिज़ करबला ला ख़ैमत आज़बी मुहर्रम इर्दुल करबला ला छुचत आज़बी
Ubeydullah ziyadi joğle Umar zad Karbala yan çizre Agar Hüseyin iz istiqamat ke tabana kere laşiboz Çiba Furat ka 4-5 हजार फौजी मुसल्लत बोz Hüseyin yo şu kadra çıkbu da bado Derin Karbala la çuças be bir tarih Muharrem erdullahi Sumire si tarih bu yandan gangmala badayat De Karbala yanu Hüseyin'i bostani gul kun gama şunze Karbala asna se Registan pu batsik halat kharab zomi Zbran lamme dazbin Lüskanun asir vaza gezbiz ramganun gama şehim De şehid kune anugna cikcinga te dirin tazakkur baje Assalamu ala Ali ibn al-Husayn Açidiri gitsani salam pu mahsus Hüseyin'i fiqbi çumce nazika yadbimi yadvala Naci salam duşi ya Hüseyin Ağa ve Abdullah fiqbu rivayeti hesabı kazarınduk Can çıkmanım amik baz Can doran yanu Ya can çatana Kurim mi giyot Ali azgari itu yozlu Azgama Khuda ilam ya takdim bazet Şebihe peygamber takdim bazet Şahzade Qasim Khuda ilam ya dazet Arbab-ı makatili cümle cik şehid Hazreti Şahzade Qasim bari zerinduk İrben irba Arabi ka divlas ma'na tamana मुबारकी जिसम पुष्टे रखी जरिए का टुकड़ा न टुकड़ा शायद बोले अबल फजल अब्बास खुदा इलम याज़ोज़े मुबारकी फ़िग़लगुन हुसैनी फ़ामी कलेस भी बोसा बिन चिक्से कशगन ज़ोमी Zeynep biraz güy kanal deniyor da sen mağmayız güy Ya Allah zediyoruz güy Abbasi fiyaglahunna tukbi Abbasi fiyagpize mikpiyanuk da fokzoyodzo Mikkunyanuk roggazoyodzo Kasalbiyun imaz sen mevlam Gimi ikramın cibi sana yaral ahiri didar cibok bogo Di masayip kun gammathon milashuk pe kaldo Ahiri vidai ka khema galayos Arbab-ı makatil izna diyu zerendo Zizila khitab bas mazez balki Zeynep aliyal aziz Yahudi ilus ding mujojo Ali azgarif yak bucak cikar Naz Khuda hafizi vazayak dağlarda tenata yanıcı Yakiniyet Hüseyin'le ya meydanı ona loksa Zbiyanuk mile bayapi Düşmani nazarayat Hüseyin çiyesan Hüseyin lokzey Dakik bazilden ceriye vakat Zeynep yak buzeli azgarif zembu kyanse Hüseyin'i damali kadımına Hurmulat ibn-i Qaide zadi cizaret Vami kinte zercik Mazbusane şanım kime bavane şanım kime Ya vakat diyeceğler Dektir bu mübareğin kumali azgari kapılar Zeynep-i havala baba çıktılar हाजत बंदाल कुलरई हाजत कुल नजर लग्यो मरीजत कम कुनी मरज कुल नजर लग्यो जिंदगी मुश्किलात कम जरिया अली असगार नचे रासन से नचे जलसा से वदरी बाबुला रोई तरसल लगुरे और दिसारालू पी दर्द सा पुकवियत
علی اصغری مبارک حلقوم کندر سے سینہ حسن گردگزار اگر کت دیدار مبارک حلقوم بکنت اللہ سر مبارک بگوی فامیانو جدا جدت دیدہ فی اللہ مبارک زیدہ پردہ فتفان سلا علی اصغر لوگ دیگه بازدان و زرولا مبارکی تنبو کمالو گالا علی اصغر زیبز باقی چهران تاز زمزی وزلا مبارکی روح کو پروازا آجرک اللہ یا امام زمان یری خدمت لمجد تزنیه درز بدمان نچی رهبر پتنها چنچیو علی اصغر توسل نگره نچی رهبر سلامتی فیادا بجه نچی عزت نعبرون وقار پدری نچی رهبر نمی زواب استیو زینب آلیای فیقپی فامانو متانز دو علی اصغر فیقپی مبارکی حلکوم اکرقن صاحب باز حسین فیقز الجنابی کا نبابس دی نازوری نیت پہ جسم متحر پر شمشیر ولا پر نظر گت پیانوک سنتے قبول جنجا سے دست مبارک حسین کا دفن وزا آخرین مصیبت کڑی التماس دعائی کربلای دی دومدامن خاموش سو حسین فیق شهادت کلب دشمن ریز لسنگیز بزدهی دیجو سی سایت زگرنا نیزال گنچونگیز کلب سو سر مبارک اما نیزی که کلب چون سر دستوریت سو سر مبارک گاما جدا بس ملون کلی نیزی که کلن گاما نیزا چیچی خالی رزا شمغانوک دیسکس زن والک دی نیزا چی خالی رزایی ملون چی زردوالی شاید آخری لحظات کا حسین خیمہ غازوں سے معصوم جی کو رواز بین اور سر مبارک کو میں چپون گرنی بچین حسین الجناب کے نباب زنز بریر گپن در برجی بس بھی شاید حسین فیقوز دلی گر پلافن کا تم بس بنا دشمن گچگانر درزو زلتا جگدر ساس سمایت دی قصاوت قلبی افراد نیز دسر زمین کربلای کا نیزر جانا بخشی تاریخ نعش متحره علی اصغری کا دی نیزر پیزنا سانو نجماتا بیزنا سر مبارک پجنا بزے نیزی چلے گا تحملا یا باب الحوائی یا علی اصغر معصوم جسم متحر بکر ولائی سے کا فاصلہ سر مبارک کنیزی کا فی اللہ لعنة الله على قوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون باب الهوائج علی اصغری فقو بر لتذکر زب الفض عباس فقو جازاد قاسمی اتنگون همگاریو سقبت سکشغونگتی مقصد پر مطلب حسینی مجلس یوں سے توبہ بزے پاک بس چھایت پی توفیق سون شکزرے آئندہ چدی آئیمانی زندگی نقش قدمی کا ڈل بیت پی نصیب زون جگزرے
इल्तिमास बसेत खन खवातीन को नेमजान बिलखसूस मखसूस दुआ बजर खन को निगाह हाजत चेतना रवा सो शिकरे ngane rishitya muharram cho yang jaw mangis na summene malus samcingane erang musetna samcingane erang dosetna samcingane eriya imani taqwiya dozedna samcing ahli bait ma'rifat zozedna dün mahfuz lu shik zere dua bo diring babal hawai ali asghar tawassul lagu aske majlis bo حسین فیقوی وفادار این مید بی عالم یانوک نمونہ این مید بی اول فضل عباسی مجلس بچے ناز لگن ایران شب عاشوری وارد ججے گتسک طریقہ چکے شب عاشوری وارد ججے انتیار دو اول محرم اکنے یوزکنون یک بجه غیرم ادی احساس پسند نران خراب دوگ زربی یعنی دیو مرسون نران رد زد زربی چی رد زد گا گناه پو فانگ سے گا بار اضافی فانگ سے توجه ندیس آمین زرچا صدای بلند ندیس آمین زرچا دعا انشاءاللہ طولانی بہمیں مختصر دعا میں مزدق پان گل لگیوں سے علی اصغر توسل لکھرے خدا نہ اتصال چاہیت پی وسیلہ ینگ نتیشت جان وسیلہ میں نسلک اللہم وندو ونقسم علیک باسمک العظیم الاعظام العز الاجل الاکرم یا اللہ خدایا یری عظمت نہ جلالت نہ سنز گئے ننا مجاہد دی سپاہ اسلام پو حسین فیق پی میں گود پو دی آخری لحظات انہیں حالات بو یری درگاہ کم اچھی دی دست خالی نیو زید اچھی لقبون خالی جوک سمتو یا اللہ اچھی گناہ کل مغفرت شزد وز یا اللہ یا اچھا گناہگار کننا ڈنڈا مبوز یا اللہ اچھی لوس پی عمر پچھی طولانی اچھی مختصریت اچھا ایمنا کربلانا جدا مگو چک یا اللہ اچھا رہبر نا انقلاب نا جدا مگو چک یا اللہ اچھی حیات یت پیدی حجت پہ رستو سے جو یا اللہ امام زمانی جگی کلز بنیت پیدی عظیم ازدیو تمام دنیا یہ توجہ پو عالم مستضعفین مسلمان شیعہ انقلابین گامی نظر پو دری رہبر معظمی کہت خدایا کوئی وجود پہ یارش سلامت نہیں حمد و حفظ بسجو یا اللہ اچھی جوان کل امید چیو دے امید پو دی تسی انقلاب پوین خدایا غربی کلچر یانا چسترون سیدنا غربی تمدن یانا چسترون سیدنا دی انقلاب پہ سبب کہت خدایا دی انقلاب پہ امام زمان انقلابنا متصل گو چو یا اللہ خدایا دین اسلامی کن دفاع بکن مجاہدین کن دنیا گا جگہ گا گوشے کنار چاہیتنا افریقہ یتنا اروپا یتنا شرق و غرب یتنا مستضعفین قائدین کن یا مسترون سے جو یا اللہ خدایا عظیم ہستی گچی کن لنزے ایران سپاہ پاسدارانی مزرگان کن قاسم سلیمانی جوزون لبنان انوک حسن نصر اللہ فیقون انگمبو چھو ہستی گتو گچی کن لنزے دن گاما امام حسین صفری کا یر شرف یاب چچو یا اللہ کوئی جگہون خالی مجھق پا درین سکپا پرچنیوں سے خدایا دیو وزک بہترین
قدرت پی ایمان پی انقلابی کا جان نثار بکن کن یرز جبران بز یا اللہ خدایا یری عظمت نہ جلالت نہ نسنس گوے حوزات علمیہ علماء طلاب گنگمہ یری حفظ حمایت اسرون سے جو یا اللہ رہبر عزیز فیقل طول عمر شد بسے صحت سلامت یقسے همت عباسی جذب بز یا اللہ غیرت حسینی جذب بز یا اللہ دی عزت نے احترام پرچم پو رہبر معظم فیغلغی کا امام زمان حوالہ باید پی نصیب کو چکی اللہ امام زمان فیقلنگی اس پا ظہوری اجازت جذب بز یا اللہ دنیا آئی کم اچھا گم ملائمی زیارت قیامت لکھوں شفاعت نصیب کو چکی اللہ نچی دن نسومی نچی اموات کن نچی کا حقیت کن کن نچی دی مجالس نہ دعا نہ توسل نہ توجہات کن اککوں محتاج ہو خدایا کن نچی دی مجالس کن شامل کو چکی اللہ خیرات نہ صدقات دکنا کوئی گا مشکلات جد نہ قبر انک عالم برزخ خطیت نہ کوئی حساب کن عذاب کن سہل کو چکی اللہ خدایا جی خدمت بکن تبرک تنکن التماس بکن گامی گاہ حاجت جد نہ روازوں سے کوئی مال کنی برکت کوئی عمر انک برکت دان سے نچے یا محرم میں تک سے خدمت بے نصیب کو چکی اللہ الى اموات الحاضرین وجميع المؤمنین والمؤمنات وأموات ولمن حق علينا نهدي ثواب الفاتح بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين الأحياء منهم والأموات اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين دعاء إمام الزمان ودعاء فرج بسم الله
बुलंद सलाम।